शैतान क्या कर रहा है? अच्छा फितना, फितना ओके, अरबी के अंदर अल्लाह भी फितना कर रहा है कुरान में और शैतान भी फितना कर रहा है कुरान में, दोनों में क्या फर्क है? अल्लाह का फितना अच्छा है और शैतान का फितना बुरा है? अच्छा ठीक है भाई, तो पहले फितना तो बात समझना खत्म, चाहिए। बात खत्म एक होगी, चीज समझ, बात खत्म होगी। अच्छा फिर अब अल्लाह भी फितना कर रहा है, शैतान भी फितना कर रहा है, लेकिन अब मैंने कहा था कि मैं साबित करूंगा अल्लाह शैतान से बड़ा शैतान है। उसके लिए मैं आपको दिखाता हूं कि शैतान को कौन क्या हुक्म दे रहा है। गल हुई ना फिर उस वक्त, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं 7 की 27। जी सर, अब बताएं जरा ये क्या कहती है। या बनी आदमा ला यफ्तिनन्नकुमुश शैतानु कमा अखरज अबवैकुम मिनल जन्नति यंज़िउ अन्हुमा, अल्हम्दुलिल्लाह, कि अल्हम्दुलिल्लाह, एक सेकंड अल्हम्दुलिल्लाह। सब शैतान आपको फितने में न डाले, हम्म, लेकिन आप फितने का जो माना लेते हैं वहां पर आजमाइश, भाई हाँ तीन मानों हाँ, में आजमाइश आजमाइश कोई मसला नहीं है, जो भी माना है मैंने माना लिया ही नहीं। मैंने माने के ऊपर लड़ाई नहीं करनी तुमसे आज, मैंने कहा ही नहीं आजमाइश है उसका नाम क्या है, आई डोंट केयर क्या है। अब यहां पे अल्लाह क्या कहता है कि लोगों को, आदम आदम के बच्चों को, कि शैतान तुम्हें फितने में ना डाले, यही कहता है ना, जी जैसे तुम्हारे वालिदैन को फितने में डाला था। लेकिन अभी आपने पढ़ा थोड़ी देर पहले कि अल्लाह खुद फितने में डालता है लोगों को। अब अगर अल्लाह फितने में डालता है तो अल्लाह का फितना शैतान के फितने से ऊंचा है या शैतान के फितने से कम है? एक सेकंड भाई, अल्लाह का अल्लाह का फितने, फितना शैतान के फितने से ज्यादा ऊंचे दर्जे का होगा या छोटे दर्जे का होगा? एक सेकंड भाई, अल्लाह का जो फितना है उसका मतलब है आजमाइश करना। यार मैंने पूछा क्या भैणी का मतलब है, अरबी में बात कर रहा हूं यार। अल्लाह का फितना, चाहे वो फितना का कोई भी मतलब है, अल्लाह का फितना शैतान के फितने से ऊंचे दर्जे का होगा या नीचे दर्जे का होगा? अच्छा ठीक है, अल्लाह का मैं बता देता हूँ भाई, तो पहले तो समझना चाहिए मेरे भाई। यार मुझे नहीं अल्लाह, समझना यार, मैं सिर्फ ये पूछ रहा हूं सिंपल, अल्लाह का फितना शैतान के फितने से ज्यादा ऊंचे दर्जे का होगा, ज्यादा अच्छे दर्जे का होगा या कम दर्जे का होगा? ये तो गलत बात है ना, जब पहले यार समझ मुझे गलत है। नहीं समझना, अरबी कुरान में जो लिखा है मैं उसके ऊपर बात कर रहा हूं। आपने कहा था कुरान से इतना नहीं, मैंने कहा था कुरान से टूंगा नहीं, ट्रांसलेशन पे नहीं जाऊंगा क्योंकि मैं आपको 10 तरह के ट्रांसलेशन दिखा सकता हूं, नहीं जाऊंगा। सिंपल सवाल है, अल्लाह का फितना ज्यादा अच्छा होएगा या शैतान का फितना ज्यादा अच्छा होगा? अच्छा ठीक है, अल्लाह का फितना अच्छा है आजमाइश के लिए, बस बात आजमाइश खत्म के लिए, होगी, लेकिन बात खत्म होगी। इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है कि अल्लाह का फितना ज्यादा अच्छा है, इसका मतलब है अल्लाह शैतान से ज्यादा अच्छा फितना डाल सकता है। बात खत्म हो गई। अब हम आगे बढ़ते हैं। ये ले बकरिया सर, ये क्या लिखा हुआ है सर? ये भी अरबी आप ही पढ़े सर, आपकी अच्छी अरबी है। आप थोड़ा स्क्रीन थोड़ा पूरा खोलिए भाई। पूरा खोला, वैसे ज्यादा खुल नहीं सकता, इतना जूम मुझे भी तो किया नहीं हुआ है। दिखता है, मुझे तो नहीं दिखता है, मुझे तो आधा अभी आधी अभी आयत दिखता है। अभी आपकी आपको आयतें पूरी नजर आ गई थी, अब नहीं आ रही? आप मुझे आयत का नंबर बता दीजिए, मैं अपने मोबाइल में ओपन कर देता जी हूँ। जनाब, 11 चैप्टर नंबर 11 आयत नंबर 34। अरे सूरत का नाम बताइए भाई। हूद हूद सूरा हूद सूरह हूद का कौन सी नंबर है? 37। 34, सूरह हूद की 34। नहीं साहब साहब, एक बात तो कंफर्म होगी, अल्लाह भी फितना क्रिएट करता है, शैतान भी फितना क्रिएट करता है, अल्लाह का फितना शैतान से ऊंचा है। आगे चल रहे हाँ, हैं जी या हजरत, पढ़ लें आज के दिन में। अच्छा, वला यनफउकुम नुस्ही इन अरदतु अन अनसह लकुम इन हम्म, कान युरीदु अन युग़वियकुम हुवा रब्बुकुम व इलैहि तुरजऊन। यहाँ पे यगवी कौन कर रहा है? यगवी कौन कर रहा है? यही इसका मतलब अल्लाह को किसी को गुमराह मैंने करता है, पूछा इसका यहाँ पे मतलब यगवी कौन कर रहा है, मैंने ये नहीं पूछा यगवी का मतलब क्या है, मैंने पूछा। अल्लाह ही कर रहा है, लेकिन इसका यह पर ये मतलब अल्लाह यगवी करता है। अच्छा, अल्लाह तो यगवी कर रहा है, अल्लाह यगवी कर रहा है, अल्लाह यगवी कर रहा है। अच्छा यहाँ पे अगर देखें, यहाँ पे देखें, यहाँ पे यगवी कौन कर रहा है, देखते हैं। चैप्टर नंबर 15 सूरह अल हिजर आयत नंबर 39, यहाँ पे यगवी कौन कर रहा है? सूरह हिजर आयत नंबर 39, कौन यगवी करता है? सूरह हिजर आयत नंबर 39। एक मिनट में निकाल जी, देता हूँ अपने मोबाइल।
چلے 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 آج کے اچھا دن یہاں میں پر نہیں ایک بار بھائی اب آپ جو آیت نکالے تو نا یہاں جہاں پہ مطلب ہے سورہ ہجر میں یغوی کون کر رہا ہے؟ میں نے سمپل سوال پوچھا. یہاں پر جو سورہ ہجر کی آیت قال رب بما اغويتني لازينن لهم في الارض ولاغوينهم اجمعين. اچھا تو یہاں پر یہاں پہ شیطان کہتا ہے اللہ کو تو نے مجھے یغوی کیا، اب میں پوری کی پوری دنیا کو یغوی کروں گا. کریکٹ؟ اللہ نے کیوں گمراہ کیا بھائی؟ اللہ نے تو اس کو کہا کہ اس کو ساحل صرف میں نے پوچھا، آدم کو ساحل میں نے ٹرانسلیشن پوچھی اس سے کہ یغوی کا مطلب نہیں گمراہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ نہیں پوچھی نا. ہاں ابھی آپ میں نے نے کہا کیا کہ ٹرانسلیشن چاہیے نہیں؟ میں نے کہا ہی نہیں کہ گمراہ کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے. میں نے سمپل کہا ہے اللہ نے شیطان کو یغوی کیا، ہاں کیا. شیطان نے کہا میں ساری نہیں دنیا کو یغوی کروں گا، ہاں کروں گا. اچھا اب مجھے یہ بتائیے کہ اللہ نے اگر جس نے ساری دنیا کو یغوی کرنا ہے اس کو ہی اللہ نے یغوی کیا تو اللہ بڑا یغوی کرنے والا ہوا، شیطان بڑا یغوی کرنے والا ہوا؟ نہیں آپ نے غلط، آپ جو آیات نکال رہے ہو نا اس کا غلط مطلب نکال رہے ہو میرے بھائی، ایسا نہیں ہے. میں اللہ نے تو کہتے مطلب تو لیا ہی نہیں، میں نے مطلب لیا ہی نہیں، میں نے ٹرانسلیشن کی ہے. تو بھائی یہاں آیات کی سیاق کے مطابق معنی لیا جائے گا بھائی میرے میں بھائی. نے ٹرانسلیشن کرنی ہی نہیں، عربی پڑھ رہا ہوں بھائی. تو ٹھیک ہے آپ جو یہاں پر یہ کوئی کا معنی اوکے لے رہے تو ابھی میں نے مانا لیا ساحل، میں نے مانا دیا، نہیں ماننے کی آپ تو بات ہی نہیں ہوئی ہے. بات ہی نہیں ہوئی. آپ قرآن کا مطلب سورہ ہود کی آیت نمبر 34 میں اللہ کہتا ہے وہ سب سے زیادہ یغوی کرتا ہے کیونکہ وہ رب ہے. اس کے بعد شیطان بھی یغوی کرتا ہے، چیپٹر نمبر 15 سورہ الحجر کی آیت نمبر 39 کے اندر. اور شیطان اپنے منہ سے کہہ رہا ہے میں یغوی اس لیے کروں گا کیونکہ اللہ تو نے مجھے سب سے پہلے یغوی کیا. تو شیطان بڑا یغوی کرنے والا ہے یا اللہ بڑا یغوی کرنے والا ہے؟ بات یہ ہے بھائی جو آپ نے جو فتنے کا معنی لیا، میں فتنہ نے تین مانا معنوں لیا میں. ہی میں نے مانا لیا ہی نہیں. سیم تو کام آپ کر رہے ہیں نا وہ پوچھ رہے ہیں وقاص بھائی، سیم کام کر رہے ہیں نا وہ پوچھ عربی رہے کا ہیں. سیم لفظ والا کام کر رہے ہیں نا، بات ختم. ساحل بھائی آیات کی سیاق کے مطابق معنی لیا جائے گا. مانا یار میں نے مانا نہیں لیا. آپ کا جو مطلب نکال رہے ہو نا فتنے کا، آپ کا نہیں مطلب نکال رہا. یغوی اچھا کام ہے، یغوی برا کام ہے، مجھے نہیں پرواہ. اللہ بھی وہی کام کر رہا ہے جو شیطان کر رہا ہے. اب میں آپ کو کیسے سمجھاؤں؟ کیا مطلب کیسے سمجھاؤں؟ سمجھانے کا مطلب یہ ہے کہ بھائی اس طرح تو مسالہ بھائی میں نے مطلب لینا ہی نہیں ہے، عربی کے لفظ پہ بات ہو رہی ہے بس سمپل. ہمیں جو اس وقت 4000 لوگ دیکھ رہے ہیں ان کو عربی نہیں آتی، میں پھر بھی ٹرانسلیٹ نہیں کر رہا. میں صرف یہ دکھا رہا ہوں کہ اللہ وہ کام کر رہا ہے جو شیطان کرتا ہے، لیکن اللہ شیطان سے زیادہ بڑے اچھے طریقے سے وہ کام کرتا ہے. بس ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے معنی لینے کی. نہیں معنی کا ضرورت اس لیے ہے بھائی نہیں جو ہے، آیات نہیں ہے. اللہ ایگزیکٹلی وہی لفظ والا کام کر رہا ہے جو شیطان کر رہا ہے قرآن میں. دیٹ از اٹ. تیسری کر چیز رہا پہ ہے یا نہیں چلتے ہیں. کر رہا وقاص بھائی؟ سیم لفظ آیا ہے کہ نہیں آیا دونوں کے لیے؟ سیم لفظ آیا اس طرح بات اللہ نے ختم، موسیٰ علیہ السلام کو بات پوچھا ختم، بات ختم. آگے چلتے ہیں. قرآن چیپٹر نمبر 2 سورہ بقرہ. قرآن چیپٹر نمبر 2 سورہ بقرہ. اللہ کہتا ہے وہ ننسخ کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ نسخ وہ میں کافی کرنا. بھائی میں نے نہیں پوچھا، پڑھیں کیا لکھا ہوا ہے؟ آپ کافی کرو. نسخ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کافی میں نے کرنا. آپ پڑھیں کیا لکھا ہوا ہے؟ ما ننسخ من آیت او ننسها، یہی بس آیات آپ صحیح نکال رہے ہیں. اللہ نسخ اور منسوخ کر رہا ہے کہ نہیں؟ نسخ کا مطلب ہے کافی یار میں نے کرنا. آپ مطلب پوچھا. ایسا تو نہیں ہو سکتے میری بھائی. بھائی ہم نے مطلب دیکھنا ہی نہیں ہے، سمپل بات کر رہا ہوں. اچھا مطلب ہے، برا مطلب ہے، آئی ڈونٹ کیئر. اللہ یہاں پہ ننسخ کر رہا ہے، ہاں کر رہا ہے، سمپل یس. اوکے اب چلتے ہیں یہاں پہ. اس آیت میں ننسخ کون کر رہا ہے یہ بتا دیجئے پلیز. پڑھیے. آپ تھوڑا چھوٹا کریے، مجھے نہیں دکھتا ہے سورہ بس آدھی. الانعام کی آیت نمبر 68 کون یہاں پہ ننسخ کر رہا ہے؟ یہ نے چھوٹا کر دیا آپ کے لیے. پھر بھی مجھے نہیں دکھتا ہے. اوکے سورہ انعام کی آیت نمبر 68 کون ننسخ کر رہا ہے یہاں پہ؟
تو ٹائم لگے گا یار یہ نکالنے میں. کوئی بات نہیں, نکالے کوئی بات نہیں. آج آپ اپنے منہ سے ثابت کریں گے کہ قرآن میں اللہ وہی کام کر رہا ہے جو شیطان کر رہا ہے, اور اللہ اچھے طریقے سے کر سکتا ہے اور زیادہ اچھا کرتا ہے. تو چاہے وہ کام اچھے ہوں چاہے وہ کام برے ہوں, وہ شیطان اگر کر رہا ہے تو اس کا مطلب برا کام ہے, اور اللہ کر رہا ہے تو اللہ شیطان سے بڑا شیطان ہے. تھینک یو. ساحل بھائی مجھے نا بہت نیند آ رہی ہے, میں تو جاؤں. ٹھیک ہے. تھینک یو سو ویری مچ حفصہ جی. اور آئی ہوپ آپ کے سبسکرائبر میرے خیال سے 2000 ہو چکے ہیں. تو 1.7 سم تھنگ ہوا ہے. یار جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں 4000 لوگ, ذرا ہماری حفصہ جی کو جو ہے تھوڑا اپنا سبسکرائبر کا نذرانہ دے دو یار. 4000 ان کے کمپلیٹ کر لو. 4 کیا, میں تو بولتا ہوں 5000 کمپلیٹ کر کے دے دو. 1700 آلریڈی ہو چکے ہیں, اور آپ لوگ 2302 ان کو ہمارے طرف سے ایک گفٹ ملے حفصہ جی کو, سبسکرائبر کا نذرانہ. کل جب آپ اٹھیں گی حفصہ جی تو 2000 پلس تو کراس ہو ہی جائے گا. تھینک یو سو مچ, تھینک یو سو مچ, تھینک یو ایوری ون جتنے لوگوں نے مجھے سپورٹ کیا ان کو بھی تھینک یو. اور ساحل سر آپ کو تو اسپیشلی تھینک یو کیونکہ آپ نے مجھے پلیٹ فارم دیا مجھے بتانے کے لیے. ایڈم جی آپ کو بھی تھینک یو, سب کو تھینک یو. تھینک یو. جے ہند. بہت شکریہ, بہت شکریہ حفصہ جی. ہاں جی وقاص صاحب, آج کے دن میں انعام کی 68. ارے بھائی اس کا وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ, اگر شیطان تم سے اب شیطان یہاں پہ ینسخ کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا؟ نہیں, اگر شیطان تم سے یہ بات بلایا جائے فَلَا تَقْعُدْ بات بَعْدَ ختم ہو گئی ذِكْرِ. بھائی, کر رہے ہیں نا. ہاں کر رہے ہیں. بات ختم ہو گئی. اب اللہ جب ینسخ کرتا ہے تو کیا وہ شیطان سے بہتر ینسخ کر سکتا ہے کہ نہیں؟ ارے بھائی یہ الگ حرف ہے, وہ الگ حرف, وہاں پر ننسخ ہے. یار ننسخ کیا مطلب؟ یونسی یہ کہ تمہیں نہیں پتا عربی کی گردان کی ینسخ کا ہی مطلب ہے؟ اوکے آگے چلتے ہیں. اب اللہ, اچھا شیطان وہی کرتا ہے یا اللہ وہی کرتا ہے؟ اس طرح تو قرآن کریم کو آپ کی سمجھ میں نہیں آئے گا نا. قرآن چیپٹر نمبر 21 آیت نمبر 7, یہاں پہ قرآن چیپٹر نمبر 21 آیت نمبر 7 سورہ الانبیاء, یہاں پہ کون وحی کر رہا ہے؟ سورہ انبیاء آیت نمبر کون سے؟ 7. یہاں پہ وحی کون کر رہا ہے؟ اللہ. وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ. ہاں اللہ کہتا ہے کیا کہتا ہے کہ ہم نے اب نہیں بھیجے پہلے مرد, ہم اس میں نے کو وہی ٹرانسلیشن پوچھی ہے. ارے تو اللہ ہی وہی کرتا ہے اس آیت میں. اس آیت میں اللہ وہی کر رہا ہے, بہترین. اب چیپٹر نمبر 6 سورہ الانعام آیت نمبر 121 پڑھیں, یہاں پہ کون وحی کر رہا ہے؟ ارے یہاں پر وسوسہ مراد ہے میرے بھائی. بس میں نے ٹرانسلیشن پوچھی ہے, ارے میرے میں نے ٹرانسلیشن پوچھی ہے. لَيُوحُونَ, یہاں پہ وحی کون کر رہا ہے؟ ارے شیطان کرے, لیکن یہاں پر لیوحون کا مطلب وہ وسوسے ڈالتے ہیں اپنے اللہ دوستوں وہی کے ذریعے. کرتا ہے قرآن میں اور شیطان وہی کرتا ہے قرآن میں. اس کا لیکن اللہ کی وہی obviously زیادہ بہتر ہے, تو اللہ شیطان سے بہتر وہی کر سکتا ہے. بات ختم, ٹاٹا. آپ کو ابھی میں نے 4 چیزیں بتائیں. اللہ فتنہ کرتا ہے, شیطان فتنہ کرتا ہے, مگر اللہ کا فتنہ اچھا فتنہ ہے. اللہ یغوی کرتا ہے, شیطان یغوی کرتا ہے, مگر اللہ کی یغوی زیادہ طاقتور ہے. اللہ ننسیحا کرتا ہے, شیطان ننسی کرتا ہے, لیکن obviously اللہ کا ننسی زیادہ بڑا ہے. اللہ وہی کرتا ہے اور شیطان وہی کرتا ہے, لیکن اللہ کی وہی زیادہ بہتر ہے. اگر شیطان وہی کام کر رہا ہے جو اللہ کر رہا ہے, لیکن اللہ اس سے بہتر طریقے سے کر سکتا ہے, اچھے طریقے سے کر سکتا ہے, تو بڑا شیطان کون ہوا؟ اللہ. مجھے ایک آیت پڑھنے دیجیے آپ. جو فتنہ ہے اس کا مطلب میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ٹرانسلیشن نہیں چاہیے مجھے تم سے ڈنگر سے ٹرانسلیشن نہیں چاہیے. تم ٹرانسلیشن بھی اپنی کرتے ہو. آئی ڈونٹ کیئر, ٹاٹا بائے بائے. قرآن چیپٹر نمبر 4 سورہ النساء آیت نمبر 119, یہاں پہ کیا ہو رہا ہے ذرا بتائیے گا.
यहाँ पर शैतान हुक्म देता है, इंसान वो कहता है कि मैं ये इस आयत की बात कर रहे मैंने कहा है कि आप ट्रांसलेशन करें। मुझे तो आधी स्क्रीन दिख रहा है मेरे भाई। ओके, आप सूरह चैप्टर नंबर 4 सूरह निसा आयत नंबर 119 अपनी जगह पे पढ़ लें। मैंने आपको मना किया? अच्छा, वला उदिल्लनहुम वला उमन्नियन्नहुम वला आमुरन्नहुम, यहाँ पे युजलिल कौन कर रहा है? जरा देख शैतान कर लीजिए। रहा है। शैतान कर रहा है युदलिल। अच्छा, यहाँ पे शैतान युदलिल कर रहा है। अब मुझे बताइए, कुरान चैप्टर नंबर 28 की आयत नंबर 15 में कौन युदलिल कर रहा है? यहाँ पे युदलिल कौन कर रहा है जनाब? कौन सी आयत है ये? सूरत कौन कुरान सी है? चैप्टर नंबर 28 कौन सी बनती है यार? 28 अलकसस, सॉरी, कसस, अलकसस, अलकसस की आयत 15 युदलिल कौन कर रहा है? यहाँ पर कहा भाई, ऐसा तो नहीं है। फस्तगासहु الذي من شيعته الذي من فوق موسى فقال هذا من عمل شيء انه عدو مضل مبين। थैंक यू सो वेरी मच। अच्छा, मूसा को किसने किया था? सॉरी, ये तो शैतान कर रहा है। शैतान का काम है, ये भी शैतान ही कर रहा है। माशाल्लाह माशाल्लाह। चलो अब अल्लाह का दिखा देते हैं। लो जी, सूरह निसा की 88 में चले जाओ, अल्लाह आ जाता है। ये लो पकड़ो। वमन युदलिल अल्लाहु फलन तजिद लहू सबीला। अल्लाह का दिखा दिया। कुरान चैप्टर नंबर 4 आल इमरान है कि निसा है? 4 तो निसा नहीं होती थी, आल इमरान थी, अन्निसा ही थी। हाँ, अन्निसा की आयत नंबर 88। यहाँ पे अल्लाह युदलिल कर रहा है। अरे भाई तो आप आयात को समझ लेना। अतूरी, अरे भाई मैंने समझ लिया है, मुझे तुमसे नहीं समझना। तुमने कहा था कुरान ओनली। वकास सबर करो। मैं कुरान तुम जैसे डंगर से नहीं सीखूंगा, मैं सीखूंगा तुम्हारे अर्ली स्कॉलर से। यानी कि मैं तफसीर में जाऊंगा, यानी कि मैं जाऊंगा इब्ने कसीर में, कुर्तुबी में, तिबरी में, इब्ने अब्बास में, जलालैन में। मैं उन स्कॉलर्स के पास जाऊंगा जो कि उस जमाने में थे, उस जमाने के आसपास थे, अरबी बोलते थे, अरब थे, वहीं पे चले थे, वहीं पे पले बड़े थे। मैं उनके पास जाऊंगा सीखने के लिए, तुम्हारे पास नहीं आऊंगा। तुमने कहा था कुरान ओनली, मैं कुरान ओनली पे बात कर रहा हूँ, कोई ट्रांसलेशन नहीं लूंगा। और तुम जैसे डंगर की ट्रांसलेशन में एक्सेप्ट कभी करूंगा ही नहीं। सिंपल सी बात है, अल्लाह युदलिल कर रहा है, हाँ। शैतान युदलिल कर रहा है, हाँ। अल्लाह और शैतान में बड़ा युदलिल करने वाला कौन है? अल्लाह। तो बड़ा शैतान कौन हुआ? अल्लाह। एक सेकंड भाई, मैंने नहीं कहा कि भाई मेरा ट्रांसलेशन ले लो। कुरान तो कभी कहता ही नहीं कि वो कुरान से बाहर। ट्रांसलेशन, अगर ट्रांसलेशन में जाएंगे तो मैं हर आयत की तफसीर में खोल के दिखाऊंगा कि स्कॉलर ये कह रहा है। मानोगे? तो अल्लाह ने कब कहा कि भाई मेरे कुरान की तफसीर करो? एक तो फिर अल्लाह ने कब कहा कि कुरान की ट्रांसलेशन करो? बताओ कहां लिखा है? उसका माना लिया, उस अल्लाह ने कहा कि कुरान की ट्रांसलेशन करो, वो बताओ। साहिल भाई इसी पूछ लेने कि कुरान की मुझे। साहिल भाई आ गया, ले साहिल साहब, गेम ओवर टाटा।